معیار معیار تیرے کر گیا سجدہ حسین کا. جاگنا خدا کے لیے. معیار تیرے کر گیا سجدہ حسین کا. تو معیار تیرے کر گیا سجدہ حسین کا. سجدہ حسین کا کہ کر وہ بلا خدا کی ہے کعبہ حسین کا. ارے جیو آباد, آپ جیو آباد. مل گیا رہا میری علی مولا علی. معیار معیار تیرے کر گیا سجدہ حسین کا کہ کر وہ بلا. میرے ساتھ بولو خدا کی ہے کعبہ کعبہ حسین کا. اور اعلان فضل قرونی ہے دم ہے تو روک لو. اللہ پڑھ رہا ہے قصیدہ حسین. بولو حیدر حیدر علی مولا. کیا کہنے اللہ پڑھ رہا ہے قصیدہ. کیا کہنے حسین کا. اور بولے ابھی ابھی گزرے ہیں ایام کہ بولے خلیل اصغر بشیر کی قسم. وسیم بھائی دیکھیے گا کہ بولے بولے خلیل اصغر بشیر کی قسم حق ہے خدا پہ سب سے زیادہ حسین کا. حق ہے خدا پہ سب سے زیادہ حسین کا. اچھا ایک عجیب وبا پھیلتی جا رہی ہے. جو جتنا پڑھا لکھا ہوتا جا رہا ہے, جتنے بڑے عہدے پہ فائز ہوتا جا رہا ہے, جتنا اس کا علمی قد بڑا ہوتا جا رہا ہے, جتنی دولت آتی جا رہی ہے, اتنا گردن میں ایک سریا آتا جا رہا ہے. اور سوچنے لگا ہے کہ یہ نعرہ وارہ لگانا جو ہے یہ غریب مسکین لوگوں کا کام ہے.
ایسا ہی ہے بھائی جی آواز رکھا سر ہاں حیدری تو بھائیو مجھ سمیت اگر کسی کو بھی یہ خوش فہمی ہے کہ اس کا قد میسا میں تمہار سے زیادہ بڑا ہے تو نعرہ نہ لگا رہا ٹھیک ہے نا بھائی ہاں جی آواز حیدری خدا پہ سب سے زیادہ حسین کا اور روزی روزی حرام کرتا ہے بغض حسین کھاتا ہے شیخ مر کے بھی صدقہ حسین کا بولے حیدر علی مولا علی مولا بھائی آپ کی تیاری ہے آپ کی آپ کھاتا شیخ مر کے بھی صدقہ حسین کا عقیدے کی عمل کی جو خرابی ہے اس کے لیے میں دو اینٹی بائیوٹکس کی خوراک پرسکرائب کر رہا ہوں ذرا غور سے سننا صدقہ حسین کا اور بیمار فتح زیارتیں کر بو بلا نہ کرے یعنی کہ فلاں صاحب 50 مرتبہ کربلا گئے ہیں لہذا وہ بہت بڑے بابا ہیں بہت بڑے مرشد ہیں اور کوئی غریب کربلا گیا ہی نہیں جا نہیں سکتا اس کی کوئی حیثیت نہیں بھائی جان میر علی سرکار بہت بڑا نام گزرا ہے رسائی ادب کی دنیا کا سب سے بڑا نام مگر میر سرکار کربلا کی زیارت نہ کر سکے مگر پھر بھی میر انیس تھے تو یعنی معیار کچھ اور ہے میں پیش کر رہا ہوں کہ بے معرفت بے معرفت زیارت کر وہ بلا نہ کر کے دیکھا حقوفیوں نے بھی چہرہ حسین کا بے معرفت زیارت کر وہ بلا نہ کر دیکھا حقوفیوں نے بھی چہرہ حسین کا آخری شعر اور پھر اجازت میرے بھائی کی ہے اور ماتم بھی ہے چہرہ حسین کا اور حقدار حقدار جو پہلی اینٹی بائیوٹک تھی وہ صبح کی تھی اب دوسری میں دے رہا ہوں رات کی تاکہ رات بھر اچھی نیند بھی آئے اور دم نکل جائے تو کوئی خوف بھی نہ ہو حقدار حقدار سب سب عزت و تکریم کے مگر حقدار سب عزت و تکریم کے مگر ارے بے لو